بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، نماز تراویح کے بعد کل کے درس میں ہم نے ایک بڑا اہم مسئلہ سنا تھا، اور وہ مسئلہ یہ تھا کہ جو فضیلت والے اوقات ہیں اور فضیلت والے جو مقامات ہیں، ان اوقات میں یا ان مقامات میں اگر نیکی کی جائے تو کیا اس کا اجر زیادہ ملے گا، کچھ ایکسٹرا اللہ تعالیٰ کی طرف سے انعام ملے گا، اجر بڑھایا جائے گا دگنا تگنا یا کئی گنا بڑھا کر دیا جائے گا کہ نہیں کیا جائے گا. کل میں نے پوری تفصیل کے ساتھ یہ بات رکھی کہ ہاں، قرآن و سنت کے دلائل سے پتہ چلتا ہے کہ فضیلت والے وقت میں نیکی اور فضیلت والی جگہ اور مقام پر نیکی عام حالات اور عام مقامات کی نیکی سے زیادہ افضل ہوتی ہے. اس سلسلے میں کئی دلائل آپ کے سامنے ذکر کیے تھے، ایک دلیل کل رہ گئی تھی، وہ آج ذکر کر دیتا ہوں. اللہ تعالیٰ نے شب قدر کے بارے میں یہ جو بیان فرمایا، کہا لیلۃ القدر خیر من الف شہر، کہ شب قدر جو ہے وہ 1000 مہینوں سے بہتر ہے. تو بعض مفسرین نے اس آیت کی تفسیر میں یہی لکھا کہ العبادۃ فی ھذہ اللیلۃ خیر من العبادۃ فی الف شہر، کہ اس مہینے میں اس رات میں عبادت کرنا 1000 مہینوں میں عبادت کرنے سے بہتر ہے. اور یہی یا اسی قسم کی آیات اور احادیث ہیں جن کی روشنی میں اہل علم کے پاس یہ بات مسلمہ ہے کہ فضیلت والے ایام اور فضیلت والے جگہ مقامات، ان میں اجر اللہ تعالیٰ بڑھا کر دیتا ہے. لیکن کل جیسے میں نے کہا آپ کے سامنے کہ شرط یہ ہے کہ عمل وہی کرے جو عمل سنت سے پہلے سے ثابت شدہ ہو، جو عمل پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معمولات زندگی میں شامل رکھا ہو، وہی اعمال اگر کرتا ہے تو اجر ان کا زائد ہوتا ہے. آج ہم بات کریں گے فضیلت والے مقام یا فضیلت والے جگہ پر گناہ کرے تو کیا گناہ بھی بڑا شمار کیا جائے گا؟ نیکی تو بڑی ہوگی، فضیلت والے مقام یا فضیلت والی جگہ پر نیکی کریں تو نیکی بڑی شمار ہوگی. لیکن اگر وہی کوئی آدمی فضیلت والے مقام اور فضیلت والی جگہ پر گناہ کرے تو کیا گناہ عام دنوں کے گناہ کے مقابلے میں برا مانا جائے گا، بڑا مانا جائے گا؟ جیسے مان لیں کہ ایک آدمی عام دنوں میں گناہ کرتا ہے، اس کی ایک سزا شریعت میں طے ہے. وہی گناہ اگر رمضان کے مہینے میں کرے، یا ذوالحجہ کے ابتدائی 10 دنوں میں کرے، یا حرمت والے مہینوں میں کرے، یا پھر جمعہ کے دن کرے، یا شب قدر رات میں کرے، یا رمضان کے آخری عشرے کی راتوں، یہ سب فضیلت والے اوقات ہیں. اور ایسے ہی جگہ کے اعتبار سے کوئی آدمی یہ گناہ عام مقام پہ کرتا ہے، اپنی بستی، اپنے گھر، اپنے مکان، اپنے علاقے میں کرتا ہے، لیکن وہی گناہ وہ مکہ میں کرتا ہے، وہی گناہ وہ مدینہ میں کرتا ہے، اور وہی گناہ وہ جو ہے مسجد میں کرتا ہے، عام شہر کی عام علاقے کے بجائے مسجدوں میں گناہ کرتا ہے، تو کیا ایسا گناہ بڑا گناہ سمجھا جائے گا کہ نہیں سمجھا جائے گا؟ عام دنوں کے مقابلے میں اور عام جگہوں کے مقابلے میں فضیلت والے مقام اور فضیلت والے اوقات میں ہونے والا گناہ بڑا ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ اس سلسلے میں بعض اہل علم نے یہ کہا کہ جیسے نیکی بڑی ہوتی ہے ویسے گناہ بھی بڑا ہوتا ہے. جیسے فضیلت والے وقت میں نیکی بڑی نیکی شمار ہوتی ہے، فضیلت والے جگہ پہ کی جانے والی نیکی بڑی نیکی شمار ہوتی ہے، ویسے ہی ان اوقات اور ان مقامات پہ ہونے والا گناہ بھی بڑا شمار کیا جائے گا.
اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے اس بات کا حکم دیا ہے کہ یہاں آپ نیکی کریں اور فضیلت والے مقام میں نیکی کو آسان بنایا، فضیلت والے جگہ پہ نیکی کو آسان بنایا، جہاں نیکی کا ماحول ہو، نیکی کا موسم ہو، نیکی کے لیے اسباب میسر ہو، مہیا ہو، وہاں نیکی نہ کر کے وہاں اگر کوئی آدمی گناہ کرتا ہے تو یقیناً یہ زیادہ بڑی سرکشی ہے، یہ زیادہ بڑی نافرمانی ہے، اس لیے گناہ بھی بہت بڑا شمار ہوگا۔ تو رمضان میں ہونے والا گناہ، مکہ مدینہ میں ہونے والا گناہ، مسجدوں میں کوئی گناہ کرتا ہے تو زیادہ بڑا گناہ شمار ہوگا، یہ بعض اہل علم نے کہا۔ لیکن یہاں ذرا سا تفصیل اور ذرا سی باریکی اہل علم نے رکھی، اس کو سمجھنا چاہیے۔ بعض اہل علم سے ایسا لگتا ہے کہ جیسے کل ہم نے نیکی کے بارے میں کہا کہ نیکی جو بڑھتی ہے کمن و کیفن، یعنی کوانٹیٹی کے اعتبار سے بھی، ایک نیکی کا اجر اگر 10 گنا ملتا ہے، 10 مرتبہ بڑھا کر دیا جاتا ہے، تو رمضان میں فضیلت والی جگہ پہ اور بڑھایا جاتا، کتنا وہ اللہ جانے، لیکن اور کئی گنا اللہ تعالیٰ بڑھا کر دیتا، اس کو کہتے ہیں کم، کوانٹیٹی کے اعتبار سے بڑھنا نیکی کا، اور دوسرا ہے کوالٹی کے، کیفیت کے اعتبار سے نیکی کا بڑا ہونا، یعنی وہی نماز جو عام نماز کا جو ثواب تھا اس کے مقابلے میں یہ نماز زیادہ کوالٹی والی مانی جائے گی، جو فضیلت والے مقام پہ آپ کرتے ہیں، پڑھتے ہیں، فضیلت والے دنوں میں پڑھتے ہیں، تو کیفیت کے اعتبار سے بھی نیکی بڑی ہوتی ہے۔ تو اہل علم نے یہ باریکی بیان کی، کہا کہ گناہ کے سلسلے میں یہ ہے کہ نہیں، گناہ جو ہے بڑھتا ہے لیکن کوانٹیٹی کے اعتبار سے نہیں، کم من نہیں بڑھتا، کم کے اعتبار سے، یعنی کوانٹیٹی کے اعتبار سے نہیں بڑھتا ہے، یعنی آپ نے ایک گناہ، ایک ہی گناہ لکھا جاتا ہے، آپ فضیلت والے دنوں میں کریں یا عام دنوں میں کریں، کوانٹیٹی کے اعتبار سے گناہ نہیں بڑھائے جاتے، گناہ ایک ہی لکھا جاتا ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا فضل ہے کہ اللہ تعالیٰ نیکی کے معاملے میں فضل سے کام لیتا ہے، یعنی بندے کو اس کی اجرت سے زیادہ دیتا ہے، اور برائی کے معاملے میں اللہ تعالیٰ کا فیصلہ عدل کا ہوتا ہے کہ برابری پہ اللہ تعالیٰ رکھتا ہے۔ اسی لیے قرآن میں اللہ تعالیٰ نے ایک بات کہی، من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا، جو آدمی نیکی کر کے آتا ہے اس کو اس کے 10 مثل، 10 گنا، 10 مرتبہ بڑھا کر اس کو اجر دیا جاتا ہے۔ وَمَن جَاءَ بِالسَّيِّئَةِ فَلَا يُجْزَى إِلَّا مِثْلَهَا، جو آدمی برائی کرتا ہے اسے اس کی برائی کے برابر ہی اللہ تعالیٰ لکھتا ہے، یعنی ایک گناہ ایک ہی لکھا جاتا ہے، 10 نہیں لکھا جاتا نیکی کی طرح۔ تو بعض اہل علم نے ایک تو یہ کہا نیکی کی طرح برائی بھی کمن اور کیفن، یعنی کوانٹیٹی اور کوالٹی دونوں اعتبار سے بڑا مانا جائے گا، لیکن زیادہ صحیح مسئلہ یہ ہے کہ قرآن و سنت کے نصوص سے پتا چلتا ہے کہ ایک گناہ اللہ کے پاس ایک ہی لکھا جاتا ہے، لیکن جو گناہ 60% درجے کی برائی اس میں مانی جاتی تھی عام دنوں میں، تو اب کیفیت کے اعتبار سے وہ گناہ بڑا مانا جائے گا۔ فضیلت والے دنوں میں اگر گناہ کرتا ہے، فضیلت والے مقام پہ اگر گناہ کرتا ہے، تو ایک ہی گناہ ہے لیکن وہ گناہ چھوٹا نہیں بڑا، مان لیجئے کہ گناہ صغیرہ کا ایک درجہ ہے، وہ اور بڑا گناہ شمار کیا جائے گا، گناہ کبیرہ کا ایک مقام ہے، وہ اور زیادہ بڑا گناہ مانا جائے گا۔ تو یہ گناہ جو ہے درجے کے اعتبار سے زیادہ برا اور بڑا مانا جائے گا، لیکن اس کی سزا ایک کے بجائے 10 گناہوں کی نہیں لکھی جائے گی، یہ جو ہے گناہوں کے سلسلے میں ضابطہ دیا ہے۔ اور یہ بات اہل علم میں سے مختلف اہل علم نے کہی، شیخ ابن باز رحمت اللہ علیہ نے یہ بات لکھی ہے فتاوی کے اندر کہ گناہ نیکیوں کا معاملہ یہ ہے کہ وہ کوالٹی اور کوانٹیٹی دونوں اعتبار سے بڑھا کر دیے جاتے ہیں، گناہ کے معاملے میں اللہ تعالیٰ کا معاملہ یہ ہے کہ بندوں کے ساتھ وہ کوانٹیٹی میں اضافہ نہیں، کم یعنی تعداد میں اضافہ نہیں کرتا گناہ کی، لیکن کیفیت یعنی کوالٹی کے اعتبار سے گناہ بڑے درجے کا شمار کیا جاتا ہے۔ اور اس کے لیے دلیل یہی دی کہ اللہ نے کہا کہ وَمَن جَاءَ بِالسَّيِّئَةِ فَلَا يُجْزَى إِلَّا مِثْلَهَا، جو آدمی گناہ کرتا ہے وہ اپنے گناہ کے برابر ہی، ایک گناہ ہے تو ایک ہی گناہ کے برابر اسے سزا دی جائے گی، اس حدیث سے استدلال کیا۔ اچھا بات آتی ہے، یہ جو ہم نے کہا کہ یہ کیفیت کے اعتبار سے ہی گناہ بڑا ہوتا ہے، کیا اس کی کوئی دلیل ہے؟ شیخ ابن عثیمین رحمت اللہ علیہ نے قرآن مجید کی ایک آیت سے اس کا استدلال کیا۔ میں پہلے آپ کے سامنے 2 آیتیں پڑھتا ہوں قرآن کی، جو بتاتی ہیں کہ فضیلت والے وقت میں گناہ زیادہ برا ہے اور فضیلت والی جگہ میں گناہ زیادہ برا ہے۔
فضیلت والے وقت میں گناہ زیادہ برا ہے. اس کی دلیل اشہر حرم حرمت والے مہینوں میں کیے جانے والے گناہ کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ کی خصوصی تاکید سے لی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اشہر حرم کا تذکرہ کیا, ان عدۃ الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض. اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا فلا تظلموا فیہن انفسکم, فلا تظلموا فیہن انفسکم, تم ان دنوں میں ان مہینوں میں اپنے نفسوں پہ ظلم نہ کرو, یعنی کسی گناہ کا ارتکاب نہ کرو. کئی مفسرین نے نقل کیا ہے کہ گناہ تو ہر حال میں منع ہے, ہر وقت اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سے بچنا ہی ہے, لیکن حرمت والے مہینوں میں ظلم نفس یعنی گناہ کرنے سے منع اس لیے کیا گیا کہ ان دنوں میں ان مہینوں میں گناہ زیادہ برا ہے. ان گناہ ان مہینوں میں کیا جانے والا فضیلت والے ان اوقات میں کیا جانے والا گناہ زیادہ برا ہے, اس لیے اللہ تعالیٰ نے خاص طور پر تاکید کی فلا تظلموا فیہن انفسکم. یہ ہوئی فضیلت والے اوقات میں گناہ کرنے سے ممانعت کی دلیل, اور اس لیے ممانعت کہ اس میں گناہ زیادہ برا ہوتا ہے. دوسری دلیل جو ہم اور آپ کو ملتی ہے قرآن میں, وہ فضیلت والی جگہ پہ اگر کوئی آدمی گناہ کرے مسجد میں مکہ میں مدینہ میں تو یہ زیادہ برا گناہ ہوتا ہے. اس کی دلیل سورہ حج میں اللہ تبارک و تعالی نے مسجد حرام کا تذکرہ کیا, ان الذین کفروا, اللہ تبارک و تعالی نے ملک کا کافروں کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا کہ یصدون عن سبیل اللہ, یہ لوگ اللہ کے راستے سے روکتے ہیں, والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد, یہ مسجد حرام سے بھی روکتے ہیں جہاں اللہ تبارک و تعالی نے وہاں کے مقیم یا باہر آنے والے دونوں کو ایک درجہ دیا ہے, لوگ روکتے ہیں. اس کے بعد اللہ نے کہا وَمَن يُرِدْ فِيهِ بِإِلْحَادٍ بِظُلْمٍ نُذِقْهُ مِنْ عَذَابٍ أَلِيمٍ, اللہ نے فرمایا جو آدمی اس میں یعنی مسجد حرام میں الحاد یعنی بے دینی کے کام کا ارادہ کرتا ہے, ظلم کرتا ہے, اپنے نفس پر ظلم, شرک کرے, بدعت کرے, کسی پر ناحق ظلم کرے یا گناہ کر کے اپنے آپ پر ظلم کرے, جو آدمی بے دینی کا کام کرے اور ظلم کرے, اللہ نے فرمایا نذقہ من عذاب علیم, ہم اسے دردناک عذاب دیں گے, ہم اسے دردناک عذاب کا مزہ چکھائیں گے. کئی اہل علم نے مثال کے طور پہ امام مجاہد کا قول جو حضرت ابن عباس کے شاگرد ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ مکہ میں گناہ عام مقامات میں گناہ سے زیادہ برا گناہ ہے, زیادہ بڑا گناہ ہے, یہ اس بات کی دلیل ہے. یہ جو مسئلہ ہے اس مسئلے کو ہمیں سمجھنا پڑے گا کہ یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے گناہ تو ویسے ہی گناہ ہے, برا ہے, اللہ کے پاس سزا ملے گی, لیکن یہ گناہ اگر مکہ میں ہو, اگر فضیلت والی جگہ میں ہو تو زیادہ برا ہے اور سزا بھی زیادہ دردناک ہے, زیادہ خطرناک ہے. شیخ ابن عثیمین نے اسی آیت سے استدلال کرتے ہوئے کہا اللہ نے یہ نہیں کہا کہ تم مکہ میں الحاد بے دینی کا کام کرو, ظلم کرو تو تمہارا گناہ بڑھایا جائے گا, یعنی کئی گناہ ڈبل ٹرپل کر کے دیا, یہ نہیں کہا, لیکن اللہ نے یہ کہا نذقہ من عذاب علیم کہ دردناک عذاب دیا جائے گا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ کیفیت کے اعتبار سے یہ گناہ زیادہ برا ہے, یہ گناہ زیادہ بڑا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر میں. تو خلاصہ کلام جو ہمارے اور آپ کے سامنے آتا ہے, جو ساری بات سمجھ میں آتی ہے وہ یہ کہ یہ بات یاد رکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو فضیلت والے اوقات اور فضیلت والے مقامات جو عطا کیے نیکیوں میں اضافے کے لیے اللہ نے دیے. اگر ہم اور آپ اس میں نیکیاں کریں گے عام دنوں کے مقابلے میں اجر اللہ تعالیٰ بہت زیادہ دے گا, کوانٹیٹی یعنی تعداد کے اعتبار سے بھی زیادہ نیکیاں لکھی جائیں گی اور کوالٹی کے اعتبار سے ہر نیکی بڑی نیکی شمار کی جائے گی. اور اس کے مقابلے میں فضیلت والی اوقات اور فضیلت والے مقامات میں اگر گناہ کیا, نافرمانی کی, سرکشی کی, کوانٹیٹی تعداد کے اعتبار سے تو گناہ ایک ہی لکھا جائے گا, وہ بڑھا کر نہیں لکھا جائے گا,
لیکن کوالٹی یعنی کیفیت کے اعتبار سے یہ گناہ انتہائی برا مانا جائے گا، انتہائی خطرناک مانا جائے گا، اور اسی اعتبار سے اس کی سزا بھی زیادہ سخت ہوگی. تو آج مسئلہ ہم نے جو سنا وہ یہ کہ فضیلت والے اوقات اور فضیلت والے مقامات میں کیا جانے والے گناہ بھی اللہ تعالیٰ کی نظر میں زیادہ برے ہوتے ہیں، شریعت اسلامیہ کی نظر میں زیادہ بڑے گناہ ہیں، گرچہ وہ کوانٹیٹی میں بڑھتے نہیں ہیں لیکن کوالٹی کے اعتبار سے زیادہ نچلے درجے کے گناہ، زیادہ ہی برے گناہ شمار کیے جاتے ہیں. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو ان مسائل کو سمجھ کر فضیلت والے ایام، مہینے اور فضیلت والے مقامات اور جگہوں پر خاص طور پہ گناہوں سے پرہیز کرنے اور ویسے اپنی عمومی زندگی میں بھی گناہوں سے اجتناب کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو کچھ ہم نیکیوں کے بارے میں سنتے ہیں فضیلت والے اوقات اور مقامات میں زیادہ سے زیادہ نیکیاں کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.